في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك وأرضكم التي تقول فيها دليلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عجل وكرم في فرج إمام زماننا، وهب لنا رأفته ورحمته ودعاءه للخير، واجعلنا من أنصاره وأعوانه وشيدته ومضانته ومهديه. رب صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه ويومه بروحيته ومنه بعوازه لم صلواته. اللهم صل على محمد وعلى محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مبدع الأنوار ومولد الليل في النهار، الذي لمحب علي غفار ولمبغضه جبار وقهار. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى سيد المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم محمد. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على وصيه ووزيره وناصر دينه الإمام المظفر والشجاع الغزنفر آخر الرسول زوج البطول سيف الله المسلول قال عباب الخيبر ساقي هود الكوثر الذي سمته أمه حيدر الإمام المختار صاحب ذي الفقار مصداق قول نبي المختار لأوتين الرأية غدا رجلا درارا غير فرار وقيل في شأنه لا فتى إلا علي لا سيف إلا ذو الفقار وعلى آله الأطهار الأخيار أما بعد فقد قال الرحمن في القرآن بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم ملك بعواز الغلم صلوات الله پینتالیس ہجری کا چاند ہم گزار ہو چکا ہے اور آج اس نئے اسلامی سال کا دوسرا روز ہے. اس چاند کو نظر آتے ہی پوری روز زمین پر جہاں کہیں کی کوئی ایک بھی حسین نہیں ہے وہ مظلوم کا فرشتہ کا بچھا کے یا اپنے اپنے طریقے سے ہو اہل بیت کا تمام اہل بیت کا ذکر کر رہی میں نے لفظ استعمال کیا کہ جہاں کہیں بھی کوئی ایک بھی حسین نہیں اس ذکر کے منانے کے لیے حسین کو مانگنے کے لیے اہل بیت کی محبت کے لیے کسی مذہب و مسلک کی کوئی قید نہیں ہے. کائنات میں کوئی بھی انسان ہے آپ دیکھیں گے کئی غیر مسلم بھی حسین کے غم میں آتے ہیں کئی ہمارے اہل سنت کے رہنما مشورہ کرتے آتے ہیں. حسین کو ماننے کے لیے انسان کا شیعہ سنی حتی مسلمان ہونا بھی ضروری نہیں ہے. حسین کو ماننے کے لیے صرف ایک چیز کا ہونا ضروری ہے اور وہ یہ ہے کہ انسان انسان ہو. آدمی انسان ہو جو شخص بھی اپنے اندر انسانیت کو محسوس کرتا ہے وہ حسین کا چاہنے والا ہے. اسی لیے میں نے کہا کوئی بھی حسین ہو سنی شیعہ مسلمان سکھ عیسائی فلاں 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 یہ ساری تقسیمات کربلا سے پہلے ہوا کرتی تھی. کربلا کے بعد یہ ساری تقسیمات ختم ہو گئی ہیں. آپ دیکھیں اگر انسان کو تقسیم کرنا شروع کریں آپ تو انسان کی اس آبادی کو جو اس دنیا میں ایک عرب سے زیادہ ہے اگر اس کو آپ تقسیم کرنا چاہیں
تو مختلف تقسیمات ممکن ہیں. رنگ و نسل کے اعتبار سے انسان کی تقسیم ممکن ہے، زبان کے اعتبار سے انسان کی تقسیم ممکن ہے، علاقے اور محلے اور شہر کے اعتبار سے انسان کی تقسیم ممکن ہے. لیکن میں کہتا ہوں یہ ساری تقسیمات کربلا میں ختم ہو گئے. کربلا کے بعد اب پوری دنیا صرف دو حصوں میں تقسیم ہو کے رہ گئی، ایک حسین کے چاہنے والے ہیں، دوسرے یزید کے ماننے والے ہیں. اب دنیا میں دو ہی لوگ ملیں گے، یا آپ کو حسینی ملیں گے یا آپ کو یزیدی ملیں گے. اس کے علاوہ کوئی چیز کی تقسیم میں نہیں سمجھتا کہ انسان کی جا سکتی. اور جو کوئی بھی حسینی ہوگا، جس کے اندر اس کا ضمیر زندہ ہوگا، وہ حسین کو مانے گا، وہ حسین کا مظلوم ہوگا، وہ حسین کا شکریہ ادا کرے گا. وجہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو فطرتاً محتاج ہدایت پیدا کیا. انسان ہدایت کا محتاج ہے. اب روزمرہ میں دیکھیں ہمیں کتنی چیزوں میں اپنے دوسرے بھائیوں سے، انسانوں سے ہدایت کی ضرورت پڑتی ہے. مثال دے دوں، اگر کوئی شخص بیمار ہوتا ہے تو وہ نہیں جانتا کہ اس نے کون سی میڈیسن لینی ہے، تو وہ طبیب کا محتاج ہوتا ہے. اگر کوئی شخص سفر کرنا چاہتا ہے تو اگر اس کے پاس گاڑی یا کوئی ٹرانسپورٹ کا انتظام نہیں ہے تو وہ بھی محتاج ہے کہ کسی کا سہارا لے، کسی ایسے شخص کا دامن پکڑے کہ جو سفر کو جانتا ہو، رستے کو جانتا ہو، اس کو اس کی منزل تک پہنچا دے. اگر کوئی طالب علم ہے، سکول کالج یونیورسٹی میں جاتا ہے، تو وہ بھی محتاج ہے کہ اس کا استاد اس کو پڑھائے کہ کتاب میں کس سوال کو کس طرح سے حل کرنا ہے. تو انسان فطرتاً محتاج ہدایت پیدا ہوا. تو انسان کی زندگی کے دو حصے ہیں. ایک انسان کی زندگی کا یہ حصہ ہے کہ جب وہ انسان پیدا ہوتا ہے، پیدا ہونے سے لے کے مرنے تک، اور دوسرا حصہ اس کی زندگی کا ہے مرنے سے لے کے، یعنی اس کی گردگ قبض ہوتی ہے، وہاں سے میدان محشر سے ہوتے ہوئے دروازے جنت تک. یہ دو راستے ہیں، یہ دو حصے ہیں انسان کی زندگی کے. ان دو حصوں میں، جیسے یہ انسان کی زندگی کے دو حصے ہیں، اسی طرح انسان کی ان دونوں حصوں میں دو ضرورتیں ہیں. پہلا حصہ جب انسان دنیا میں ہوتا ہے تو انسان ظاہر ہے کوئی بھی شخص ہو تو وہ چاہتا ہے میں کامیاب ہو جاؤں، اور کامیابی موقوف ہے ان دو چیزوں کے اوپر. اگر کوئی شخص کامیاب ہونا چاہتا ہے تو دنیا میں اس کو ہدایت کی ضرورت ہوگی. کوئی ایسا ہادی ہو، کوئی ایسا رہبر ہو جو اس کو دنیا کی ضلالتوں سے نکال کے نور تک کا سفر طے کروا دے، اور آخرت میں اس کو کوئی ایسا نجات دہندہ چاہیے ہوگا کہ جو اس کا ہاتھ پکڑ کے محشر کی گرمی سے بچا کے دروازے جنت تک لے کے جائے. اب سر اٹھانا، میرا جملہ سننا. انسان کی زندگی کے دو ہی حصے ہیں اور دو ہی ضرورتیں ہیں. پہلا حصہ ہے یہ زندگی، اور اس زندگی میں انسان محتاج ہدایت ہے. دوسرا حصہ ہے آخرت کی زندگی، اس میں انسان نجات کا محتاج ہے. تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی ایک حدیث میں انسان کی ان دونوں ضرورتوں کو پورا کر دیا. رسول خدا وہ ہمارا صادق نبی ہے جس کے بارے میں قرآن کہہ رہا ہے وما جنت دو حصے ہیں. اس دنیاوی زندگی میں تمہیں ہدایت چاہیے، آخری زندگی میں تمہیں نجات چاہیے. اگر چاہتے ہو یہ دونوں چیزیں کسی ایک دروازے سے حاصل کرو، آؤ راستہ میں بتا دیتا ہوں. میں نے خدا کے عرش کے اوپر یہ جملہ لکھا ہوا دیکھا، حسین چراغ ہدایت بھی ہے، تشریح نجات بھی ہے. اگر نجات چاہیے پھر بھی حسین کے دروازے پہ آ جاؤ، نجات چاہیے پھر بھی حسین. اگر ہدایت چاہتے ہو پھر بھی حسین کے دروازے پہ آؤ، نجات چاہتے ہو پھر بھی حسین کے دروازے. تمہیں تمہاری دونوں زندگیوں میں اگر کوئی کامیاب کر سکتا ہے تو وہ ہے دروازہ علی ابن ابی طالب، در حسین ابن علی، کہ وہ در ہے جو تمہیں در در کی ٹھوکروں سے بچا لے گا. جو در پہ پہنچ جاتا ہے پھر وہ در جنت تک پہنچ جاتا ہے، جو اس در سے بھٹک جائے پھر وہ در بدر ہو جاتا ہے. یہ ہوتا ہے. اچھا ایک سوال ہے، اگر ہدایت کیا کہا حدیث نے، ابن الحسین ہے مصباح الہدیٰ، حسین ہے جناب ہدایت. اگر خدا نہ خواستہ انسان کے پاس صرف ایک چراغ ہو جس سے وہ رہنمائی حاصل کر رہا ہو،
اور خدا نہ خواستہ وہ چراغ بجھ جائے یا اس کی نظروں سے اوجھل ہو جائے تو پھر انسان اندھیرے میں ہاتھ مارتا ہے. ہر انسان روشنی چاہتا ہے, ہر انسان ہدایت چاہتا ہے. روشنی سے صرف ایک انسان دشمنی کرتا ہے, جس نے چوری کرنی ہو. جو چور ہوگا وہ چراغ سے روشنی سے دور بھاگے گا, اس لیے کہ وہ اس کے مقصد میں خلل ڈال رہی ہوتی ہے. تو اب اگر دیکھنا ہے کہ چور کون ہے, کس نے اسلام میں سے چوری کی تھی, تو اب کتابوں میں جا کے دیکھ لیں کہ وہ کون ہے کہ جس نے نماز پڑھائی تھی تو اس کے مقتدی نے پوچھے گرفتی سے پوچھا تھا اب سرقتا ام نسیت, بھول گئے ہو یا نماز سے چوری کر رہے ہو. حسین چراغ ہدایت, حسین روشنی ہے, حسین راہ ہدایت دکھلانے والا. اور صرف حسین نے اپنی زندگی میں ہدایت نہیں دکھائی, حسین نے کربلا کے میدان میں 10 محرم کو سر کٹوا کے قیامت تک کے لوگوں کو, قیامت تک کے آنے والے انسانوں کو راہ ہدایت دکھا دی. جس طرح حسین اپنی زندگی میں ہدایت دکھا رہا تھا, اسی طرح آج بھی حسین لوگوں کو ہدایت کا راستہ دکھا رہا ہے. اور وہ واقعہ کربلا, اسی کربلا کا ایک سلسلہ. آپ دیکھیں نا, میں نے کہا نا کہ کربلا لوگوں کو ہدایت دے رہی ہے, تو کس طرح کہ آپ دیکھیں ہر سال ماہ محرم میں کتنے ایسے لوگ ہیں کہ جو گمراہیوں سے نکل کے حسین کے دروازے پہ پہنچتے ہیں, کتنے ایسے لوگ ہیں جو راہ ہدایت سے منسلک ہو جاتے ہیں, کتنے ایسے لوگ ہیں جو گمراہیوں سے نکل کے ہدایت کے راستے پہ پہنچ جاتے ہیں. یہ کربلا کا صدقہ ہے, یہ کربلا کا اعجاز ہے, یہ کربلا نے زمانے کو بتایا. اور پھر کربلا کے بعد ہماری یہ فرش عذاب, ہماری یہ عزاداری, یہ اسی کربلا کا تسلسل ہے. جس طرح حسین نے زندگی میں لوگوں کو راہ ہدایت دکھائی, قیامت تک کربلا لوگوں کو راہ ہدایت دکھائے گی. جس طرح کربلا لوگوں کو ہدایت کی طرف رہنمائی کرتی ہے, اسی طرح یہ عزاداری بھی لوگوں کو ہدایت کی رہنمائی کرتی ہے. اس عزاداری سے وہ سب کچھ ملتا ہے. یہ فرش عذاب, یہ ممبر حسینی, یہ وہ ممبر ہے کہ جو خدا کا شکر کیا کرو اس نعمت پہ, خدا کا شکر ادا کیا کرو کہ اللہ نے تمہیں اس ایک ممبر کے ذریعے سے پورا مدرسہ عطا فرما دیا. یہ وہ ممبر ہے کہ یہاں سے تمہیں سب کچھ ملے گا, خدا کا ذکر بھی ملے گا, رسول کی نعت بھی ملے گی, اہل بیت کے فضائل بھی ملے گے, عقیدے کا درس بھی ملے گا, فقہ کا درس بھی ملے گا, اخلاقیات بھی سننے کو ملے گی, اہل بیت کی سیرت بھی سننے کو ملے گی. یہ کس کا صدقہ ہے؟ عزاداری کا صدقہ. قدر کرو اس عزاداری, قدر کرو اس عزاداری. یہ عزاداری فاطمہ زہرا کی امانت ہے تمہارے پاس. اس عزاداری کو اپنی نسلوں تک منتقل کرو, اپنے بچوں کو لے کے آیا کرو اس فرش عذاب پہ, تاکہ ان کے رگوں میں اس عزاداری کی محبت خون بن کے دوڑنے لگ جائے. اپنے بچوں کو لے کے آیا کرو. عزاداری کتنی بڑی نعمت ہے, اس کی قدر کیا ہے. خبردار, کوئی شخص یہ نہ سمجھے کہ میں ہوں تو یہ عزاداری ہے, میں یہ مجلس کرواتا ہوں, میں نہیں ہوں گا تو پتہ نہیں مجلس ختم ہو جائے گی. یہ عزاداری, خدا کی قسم, عزاداری ہماری وجہ سے زندہ نہیں ہے, ہم عزاداری کی وجہ سے. عزاداری کو ہماری ضرورت نہیں ہے, ہمیں اس عزاداری کی ضرورت ہے. اس لیے کہ اگر یہ کربلا نہ ہوتی, اگر یہ عزاداری نہ ہوتی, خدا کی قسم میں پوری ذمہ داری سے یہ جملہ کہہ رہا ہوں, اگر یہ عزاداری حسین نہ ہوتی تو لوگ غدیر کی طرح کربلا کو بھول چکے ہوتے, اور یزید کسی موت پر صحابی کا روپ اختیار کر چکا ہوتا. یہ عزاداری یہ حسین ہے کہ جس نے قیامت تک کے لوگوں کو بتا دیا ہے کہ قیامت تک جب کبھی بھی کسی صداقت کا نام آئے گا, امانت کا نام آئے گا, خیانت کا نام آئے گا, اسلام کا نام آئے گا, تو پہلا نام جو روشن ہو کے تختی کے دل پہ اترے گا وہ نام حسین ابن علی ہے. اور جب کہیں بھی خیانت کا نام آئے گا, بدعنوانی کا نام آئے گا, گناہ کا نام آئے گا, نماز کا نام آئے گا, نجاست کا نام آئے گا, تو پہلا نام انسان کے ذہن پہ جو اترے گا وہ نام یزید ہے. اسی لیے تو کسی شاعر نے کہا تھا, حد ہی نہیں حسین تیرے انتقام کی, لفظ یزید غالی سے بڑھ کر بنا دیا.
تھا کہ زندہ باد زندہ باد مردہ باد مردہ باد پر محمد وآل محمد صلوات. اگر یہ زداری نہ ہوتی لوگ کربلا اسی لیے امام رضا علیہ السلام سے کس شخص نے پوچھا نا مولا آپ عزاداری کا اتنا اہتمام کیوں کرتے ہیں؟ آپ فرش ادا بھی جاتے ہیں، ادھر محرم کا چاند نظر آتا ہے، آپ ادھر آپ کے گھر میں فرش ادا بھی جاتی ہے، آپ پڑھنے والوں کو مرضیہ خانوں کو سنا خانوں کو بلاتے ہیں اور حسین کا ذکر کرواتے ہیں، مولا کربلا پہ اتنی محنت کیوں کر رہے ہیں؟ کہا اس لیے کہ اگر ہم کربلا نہ منائیں جس طرح تم قدیر کو بھول گئے اسی طرح تم کربلا کو بھول جاؤ. اگر عزاداری حسین نہ ہوتی، یہ بہت بڑا جملہ ہے، اگر عزاداری حسین نہ ہوتی یزید کسی موت پر صحابی کا روح اختیار کر چکا ہوتا. آپ نے نہیں دیکھا کہ پچھلے کچھ چند سالوں سے کچھ یزیدی دور نے یزید رضی اللہ کا نعرہ لگانا شروع کر دیا ہے؟ میں کہتا ہوں چلو اچھا ہوا تم نے یزید کو رضی اللہ کہہ کے ہمیں یہ سمجھا دیا، تمہارے نزدیک رضی اللہ کا معیار یزید ہے. اگر دیکھنا چاہتے ہو کربلا کے بعد کون جیتا ہے تو پھر نہ